السلام علیکم میری یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ فٹ فاٹ ہوگے مجھے پتہ ہے، اور اسی لیے میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت فٹ سی ریسیپی لے کر آئی ہوں۔ بہت ہو گئے مرغے، بہت ہو گئے بکرے، آج ذرا شاہی کھانوں کی بات کرتے ہیں۔ جی ہاں جی، میں لے کر آئی ہوں آپ لوگوں کے لیے ہرن کے گوشت کی کڑاہی۔ تو چلے جی، ریسیپی سٹارٹ کرتے ہیں بالکل ٹپیکل سٹائل میں، جس طرح میں گھر میں بناتی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے یہاں پہ میں نے تقریباً 3 کلو لے لیا ہے ہرن کا گوشت۔ ہرن کا جو کلر ہوتا ہے گوشت کا وہ ریڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ دوسرا جو مٹن یا بیف ہوتا ہے اس سے اس کا کلر چینج ہوتا ہے۔ تو چلے جی ریسیپی سٹارٹ کرتے ہیں۔ زیادہ کچھ چاہیے نہیں، 3 کلو میں نے گوشت دیا، ایک ہی مجھے صرف پیاز چاہیے، زیادہ پیاز نہیں چاہیے، جس کو میں نے کٹنگ کر لی تھی، اور ادرک لہسن کا جو ہے پیسٹ مجھے چاہیے 2 ٹیبل اسپون، نمک چاہیے مجھے 1 ٹی اسپون، اگر کم ہوگا تو ہم بعد میں ڈال لیں گے۔ تو سب سے پہلے میں نے کیا کرنا ہے، سوری آج میرا گلا بہت خراب ہے، سب سے پہلے میں نے اس کو پریشر کوکر میں ڈال دینا ہے۔ یہ اتنا ہی ٹائم لیتا ہے جتنا مٹن لیتا ہے، بیف کی طرح بہت زیادہ سخت نہیں ہوتا۔ تو پیاز ڈالیں گے، ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالیں گے اور نمک ڈالیں گے، اور اس کو میں پریشر کوکر میں ڈال دوں گی، اور اس کو تب تک ہم بنائیں گے جب تک پہلی جو سیٹی ہوتی ہے وہ جب تک گھومے گی نہیں۔ اس سے آپ نے اس کو جو ہے 10 منٹس سے 15 منٹس تک پکانا ہے، لیکن پھر بھی آپ بیچ میں چیک کر لیجیے گا کہ صحیح سے کک ہوا ہے۔ بہت زیادہ سخت گوشت نہیں تھا، یہ 10 منٹ میں گل گیا تھا، بہت زیادہ نرم تھا، ٹھیک ہے؟ تو بس اس کو ہم نے پکنے رکھ دینا ہے۔ اور اس مرحوم جو ہے ہرن کی تصویر میں نے اپنے تھام نیل پہ بھی لگائی ہے، تو آپ لوگ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ چلیں جی، یہاں پہ میں نے اس کو لگا دینا ہے پانی۔ آپ دیکھ لیں تقریباً میں نے 2.5 گلاس جتنے ڈالے تھے، کیونکہ پھر ہم نے اسی پانی میں اس کو پکانا ہے۔ تو ابھی میں کوکر کا جو ہے ڈھکن دے دوں گی۔ سوری، آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوگا کہ کوکر کا ڈھکن کس طرح دیتے ہیں۔ تو یہ اس کو پکنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، اس کے بعد میں اس کو نکال کے کڑھائی میں شفٹ کر دوں گی، پھر ہم اس کو کڑھائی میں بنائیں گے۔ تو یہاں پہ میں نے 10 منٹ کے بعد سیٹی گھومنے بجنے کے 10 منٹ کے بعد جو ہے میں نے اس کو بند کر دیا تھا، اس کے بعد میں اس کو کڑھائی میں شفٹ کر دیا ہے، اور باقی پروسیجر ہم کڑھائی میں کریں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح اچھے سے جو ہے یہ سافٹ ہو گیا ہے، گل گیا۔ اس کے بعد ہمیں جو اب مسالے چاہئیں ہم وہ دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں 1 ٹی اسپون جتنا چاہیے لال مرچ، گرم سوری کالی مرچ ہمیں چاہیے 1 ٹی اسپون جتنی، لال مرچ بھی ہمیں چاہیے 1 ٹی اسپون جتنی، ہلدی چاہیے ہمیں 1/2 ٹی اسپون، اور یہاں پہ میں نے 1 ٹیبل اسپون لیا ہے گرم مسالہ، اور کٹی ہوئی لال مرچ بھی ہمیں چاہیے 1 ٹی اسپون۔ یہ مسالے اس لیے بھی زیادہ ہیں کیونکہ میرے پاس جو گوشت کی کوانٹٹی ہے وہ زیادہ ہے۔ اگر آپ کم گوشت لیں گے تو پھر آپ اس کے اکارڈنگلی اپنے اسپائسیز کو کم کر سکتے ہیں۔ نمک ہم آلریڈی ڈال چکے ہیں، میں نے تھوڑا سا ٹیسٹ کیا تھا، مجھے تھوڑا سا کم لگا، آپ لوگ بھی ٹیسٹ کر لیں اور تھوڑا سا اوپر سے ڈال دیں۔ اب بس ان کو اچھے سے مکس کرنے کے بعد تھوڑی دیر ہم اور اس کو اچھے سے پکائیں گے۔ ابھی میں نے اس میں آئل نہیں ایڈ کیا ہوا، سو آپ نے گھبرانا نہیں ہے کہ کیا بھائی آج یہ آئل ڈالنا ہی بھول گئی۔ نہیں جی، آئل ڈلے گا لیکن تھوڑی دیر بعد میں۔ اب میں نے کیا کرنا ہے کہ 5-6 مرچیں لینی ہیں، ان کی میں نے اوپر سے بس سٹکس کو ریموو کر دینا ہے، اور اس کو ایسے ہی ڈال دینا ہے، کاٹنا نہیں ہے، کٹ نہیں کرنا، بس ایسے ہی پوری ڈال دینی ہے، اور اس کے بعد تھوڑی دیر کے لیے اور اس کو بھوننا ہے۔ بہت مزے کا یہ گوشت ہوتا ہے، اس کا فلیور مٹن اور بیف سے تھوڑا سا چینج ہوتا ہے، لیکن مجھے تو بہت مزے کا لگا۔ اس کے بعد میں نے 6 ٹماٹر لیے تھے، ان کو میں نے پیسٹ بنا لیا تھا، جس طرح آپ بلینڈر میں ڈالیں اور اس کا پیسٹ بنا لیں، اور وہ ٹماٹر بھی جو ہے ٹماٹر کا جو پیسٹ تھا وہ میں اس میں ڈال دوں گی۔ صرف 6 ٹماٹر لیں گے 3 کلو اس میں گوشت میں، ٹھیک ہے؟ بہت مزے کی کڑھائی بنی تھی، بہت زیادہ ڈیلیشیس تھی۔ اگر آپ چاہیں اور آپ کا یہ نہ بھی گل رہا ہو تو آپ تھوڑا سا سرکہ، یعنی سفید سرکہ آپ ایڈ کر سکتے ہیں، آپشنل ہے، ضروری نہیں ہے کہ آپ اس میں ایڈ کریں، آپشنل ہے اگر آپ چاہیں تو۔ اب میں نے اس کو اچھے سے بھون لینا ہے، اور میں بھنائی کے بعد آپ کو ملتی ہوں کیونکہ ٹائم ذرا زیادہ تھا۔ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح اس کا پانی ڈرائی ہو چکا ہے، ساتھ ہی ساتھ میں بھنائی کرتی رہی، اور یہ بہت زیادہ اس نے اپنا کلر بھی چینج کر دیا۔ اوبویسلی مسالے جو ہیں اس میں اچھے سے رچ بس گئے ہیں۔ اب میں نے آئل ڈالنا ہے، جب ٹماٹر کا پانی خشک ہو جائے گا تب آپ نے آئل ڈالنا ہے۔ آئل میں نے لیا ہے 1 کپ، ٹھیک ہے؟ ویسے اس گوشت کے اوپر اتنا فیٹ نہیں ہوتا جتنا کہ بکرے کے اور بھینسے کے یا کاؤ کے، جس کے بھی میٹ کے اوپر ہوتا ہے، اس کے ساتھ اتنا فیٹس نہیں تھے، سو اس نے اپنا آئل نہیں چھوڑا۔ اس کے بعد جب میں آئل ڈالوں گی تقریباً 5 منٹ اس کو بھونوں گی، پھر میں نے 1 کپ دہی لینا ہے جس کو میں نے اچھے سے پھینٹ لینا ہے، اور وہ دہی بھی میں نے اس میں اندر ڈال دینا ہے۔ یہ بہت زیادہ گریوی والا نہیں بنے گا، ڈرائی ڈرائی بنتا ہے، نان کے ساتھ آئے ہائے کیا بہترین لگتا ہے۔ سو آپ اس کو نان کے ساتھ، روٹی کے ساتھ، پراٹھے کے ساتھ، جو آپ کا دل کرے، آپ کی بہن کی طرف سے اجازت ہے، آپ کھا سکتے ہیں۔ اوکے جی، دہی ڈال کر بھی میں نے اس کی بہت اچھے سے بھنائی کرنی ہے، سوچا آج آپ لوگوں کے ساتھ کی ریسیپی شیئر کروں، کیونکہ ڈفرینٹ سی ریسیپی ہے، سب کے لوگوں کے گھروں میں ہرن کا گوشت نہیں، بٹ اب میں نے سنا ہے کہ جو بگ سٹیز ہیں وہاں پہ ایزیلی ہرن کا گوشت مل جاتا ہے، موسٹلی شادیوں پہ لوگ پریفر کرتے ہیں،
بنانا عام طور پہ گھروں میں نہیں بنتا، لیکن اگر آپ بنائیں اور آپ کے گھر آئے تو آپ ضرور یہ ریسیپی ٹرائی کیجیے گا، بہت بہترین بنتی ہے۔ بس لاسٹ میں میں نے کیا کرنا ہے کہ اس کے اوپر جنجر ڈال دینا ہے، اس کو میں نے باریک باریک اسٹرپس میں کاٹ لیا تھا، ہری مرچ تھوڑی سی پھر ڈالوں گی، تھوڑا سا لیمن ڈالوں گی، ایک یا دو لیمن لے لیں، اگر جوسی ہے تو ایک ہی کافی ہے، اگر جوسی نہیں ہے تو دو سے تین لے لیں لیمن لیں۔ اور اس کے بعد جی ہماری یہ کڑھائی بالکل تیار ہے، میں نے اسی طرح گھر میں سرو کی تھی۔ سو میں نے کوئی ایسے لائک یو نو فارمل آج ریسیپی نہیں بنائی، کوئک سی ریسیپی بنائی اور کوئک ہی آپ لوگوں کے سامنے، جس طرح میں گھر میں بناتی ہوں، بٹ ریسیپی کے لیے تھوڑا سا پراپر ارینجمنٹ کرتی ہوں نا کہ اچھا ہر چیز اسپائسیز علیحدہ ڈالوں، بٹ آج میں نے گھر والی فیلنگ آئی ہے مجھے بناتے وقت۔ یہاں پہ لیمن بیچ میں گر گیا تھا اور میرا آج گلا بہت زیادہ خراب ہے، سو پھر بھی میں نے کہا کہ نہیں آپ لوگوں کے ساتھ یہ امیزنگ ریسیپی مجھے شیئر کرنی ہے ہر حال میں۔ بس میں ادرک ڈالوں گی، ادرک میں نے بیچ میں بھی تھوڑی دیر پہلے ڈال لی تھی اور اب میں بعد میں اوپر اسپرنکل کروں گی گارنشنگ کے لیے۔ اور بس جی لیمن ڈالیں اور نان کے ساتھ کھائیں، روٹی کے ساتھ کھائیں، اٹس اپ ٹو یو۔ اور بس یہ امیزنگ ریسیپی آپ لوگوں نے ٹرائی کرنی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کے بٹن کو پریس کرنا نہیں بھولنا کہ ہر میری آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتا رہے۔ اور ایک اور کام کرنا ہے مجھے، دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، اپنی محبت، اپنا پیار، اپنی سپورٹ مجھے ایسے ہی دینی ہے، بہت زیادہ ضرورت ہے مجھے آپ کی پیار کی، آپ کے سپورٹ کی۔ تو پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنا رکھیے گا خیال، مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔